अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी शादी का वाक़िया बयान करेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से दूसरी शादी क्यों की। हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी बीवी हैं। हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा शुरू में ही मुसलमान हो गई थी। इनके पहले शौहर सकरान बिन उमर थे। दोनों मियाँ बीवी शुरू में ही हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर मुसलमान हो गए थे। एक मर्तबा हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह से कब्ल एक ख्वाब देखा कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदल चलते हुए इनकी तरफ तशरीफ़ ला रही हैं। और दूसरी मर्तबा हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ख्वाब देखा कि एक चाँद का टुकड़ा आकर इन पर गिर गया है। और दोनों ख्वाब उन्होंने अपने शौहर को बताया तो वो बेहद चौंक गए और कहा, अगर तुम्हारा ख्वाब सच्चा है तो चाँद का मतलब हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये तुम्हारे ख्वाब की ताबीर है तो जल्द ही मेरा इंतकाल हो जाएगा और तुम्हारा निकाह हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो जाएगा। इसके बाद ऐसा ही हुआ। इसी दिन हज़रत सकरान बिन उमरू बीमार हो गए और फिर वफ़ात पा गए। और हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ज़्यादा रसीदा उम्र वाली खातून बन चुकी थी। जब सकरान बिन उमरू की वफ़ात हो गई तो हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सोचने लगी कि हज़रत सकरान बिन उमरू वो थे जो शुरू में ही मुसलमान हो चुके थे। इनसे बेहतर शौहर अभी मुझे नहीं मिल सकता। तो अल्लाह ताला ने हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इनसे बेहतर शौहर अता फरमाया। इस वक्त हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात हो चुकी थी और हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको बड़ा याद किया करते थे। और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की याद में हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन रहा करते थे। और फिर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बहन हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और इरशाद फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह फरमा लीजिए। वो एक उम्र रसीदा खातून है और शुरू में ही मुसलमान हो चुकी है और अब वो बेवा हो चुकी है। उनके शौहर का इंतकाल हो चुका है और वो आपकी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की अच्छी परवरिश करेंगी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ख्याल रखेंगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की माँ बनेंगी और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बेहतरीन तरबियत फरमाएंगी। तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगी कि हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ज़्यादा वफ़ादार और खुदमतगुज़ार बीवी है, आपके गम कम कर देंगी। और हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ज़्यादा इबादत गुज़ार खातून है और शुरू में ही मुसलमान होने वाली खातून है। और फिर हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह करने के लिए राज़ी हो गए। और फिर हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी शादी
شادی حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہو گئی اور پھر حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امہات المومنین بن گئی۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری ازواج مطہرات بن گئی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری سوتیلی ماں تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو گیا اور وہ امہات المومنین کے لقب سے سرفراز ہو گئی اور وہ مومنوں کی ماں بن گئی اور پھر اپنی زندگی بھر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت سے سرفراز رہی۔ بہت زیادہ محبت کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفادار بیوی بن گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حد خدمت کیا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت گزار بیوی تھی اور بہت زیادہ سخی تھی۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے حد سخی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پرورش حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زیر تربیت میں آئی اور حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہترین تربیت فرمائی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے حد محبت کیا کرتی تھی اور حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہترین تربیت فرمائی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پرورش فرمائی۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہترین تربیت فرمائی۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ سخی خاتون تھی اور اپنی سخاوت کی وجہ سے مشہور ہوئی اور حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ فیاضی والی خاتون رہی ہے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1,00,000 درہموں سے بھرا تھیلا ان کی خدمت میں پیش کیا۔ آپ نے پوچھا یہ کیا ہے تو لانے والے نے بتایا کہ یہ درہموں سے بھرا تھیلا ہے۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا بھلا کھجوروں کے تھیلے میں کوئی درہم بھیجے جاتے ہیں اور انہوں نے اسی وقت تمام درہموں کو مدینہ کے فقیروں مسکینوں میں تقسیم کر دیا۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت ساری حدیثات روایت فرمائی ہے۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک عمر رسیدہ خاتون تھی، اسی لیے حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خوشدلی کے ساتھ اپنی باری کا دن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا تھا۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شروع میں ہی مسلمان ہونے والی خاتون ہے۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیوی ہے۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت ساری حدیثات روایت فرمائی ہیں۔ حضرت سعودہ
رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت تھی 23 ہجری میں مدینہ منورہ کے اندر حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری ازواج مطہرات وفات پا گئی۔ حضرت سعودہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے حد خدمت گزار بیوی تھی۔ ایسی ہی اسلامک معلومات کے لیے ویڈیو کو سبسکرائب کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی ضرور کریں۔ چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔